جمعیت علماء اسلام علائی کا وفد فرزند قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا مفتی اسد محمود صاحب سے ملاقات کر رہے ہیں۔ اس ملاقات میں سر فہرست تحصیل میر علائی مفتی غلام اللہ مولانا سراج الحق صاحب اور سابق قاری محمد یوسف صاحب اور دیگر معزز اراکین اور وفد کے تمام علماء اکرام ان سے ملاقات کر رہے ہیں۔ اس ملاقات میں علائی کے مشکلات کو اور علائی کے مسائل کو فرزند قائد ملت اسلامیہ کے سامنے رکھا گیا۔ قائد ملت اسلامیہ کی طرف سے یقین دیانی کرائی گئی ہے کہ انشاءاللہ عنقریب علائی کے لیے اس کے مشکلات کو حل کرنے کے لیے کوئی پروگرام طے کیا جائے گا۔ یہ ملاقات وزارت مواصلات کے دفتر میں ہوئی اور حضرت مولانا مفتی غلام اللہ صاحب کی قیادت میں ہوئی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے الصادق میڈیا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے۔